بسم الله الرحمن الرحیم. نمازتون قبول، توسلتون قبول، گریه ها و توجهاتتون، دعاهاتون مورد لطف و اجابت الهی انشاءالله. آپ کی نماز قبول ہو، آپ کا توسل قبول ہو، آپ کا گریہ، آپ کا اخلاص اور آپ کی دعائیں انشاءاللہ لطف و قبولیت خداوندی کا شرف حاصل کریں. خوش قسمت ہیں آپ نوجوان، منور دل، پاکیزہ آئینے اور عنایات پروردگار کو اپنے اندر سمو لینے کے لیے آمادہ. واقعی آپ نوجوانوں کی یہی توصیف ہے. سب سے پہلے تو میں معذرت چاہتا ہوں کہ نماز کے لیے جگہ کم پڑ گئی، نماز کے بعد آپ کو پریشانی ہوئی. ہر یک از این مجالس توسل، از این حالات توسلی که شما دارید، یک اتصال و ارتباطی است با نور معنویت لایزال حسینی علیه السلام. توسل کی یہ نشستیں اور توسل کی جو حالت آپ کے اندر ہے، یہ ایک رابطہ اور اتصال ہے لازوال حسینی نور روحانیت سے. اپنے دلوں کی خاموش شمع کو ہم اس توسل کے ذریعے انوار حسینی کی ہماگیر نورانی مشعل سے متصل کر دیتے ہیں. آپ اپنے دلوں کو منور کر لیتے ہیں. امام حسین علیہ السلام کا نام، امام حسین علیہ السلام کی راہ اور سید الشہداء حسین ابن علی علیہ السلام سے توسل نئے راستے کھول دیتا ہے. حسینون مصباح الہدیٰ، حقیقی معنی میں حسین شمع ہدایت ہیں. اس ہدایت کو آپ اپنے ضمیر کے اندر اور اپنے باطنی وجود کے اندر محسوس کرتے ہیں. جو بھی کسی حسینی محفل میں نشست و برخاست رکھتا ہے، اس نشست و برخاست سے حسینی فائدے حاصل کرتا ہے. ہر کدام از ما ساعتی در این مجلس بنشینیم، آخر اون ساعت از اول اون ساعت دلهامون پاکیزه تر و نورانی تر میشه. مهم اینه که این رو نگه داریم. اس میں کوئی شک نہیں ہے، ان مجالس میں ہم میں سے کوئی ایک گھنٹہ بیٹھے تو اس ایک گھنٹے کے آخر میں ہمارے دل کی پاکیزگی اور نورانیت ایک گھنٹہ پہلے کی نسبت بڑھ چکی ہوگی. اب اہم چیز یہ ہے کہ ہم اسے محفوظ رکھیں. اہم یہ ہے کہ ہم اس نورانیت کی حفاظت کر سکیں. اس نشست کے آغاز میں جو دل نشین ترانے آپ نے پڑھے، اس میں آپ نے کہا کہ یہ راستہ ارادے کا راستہ ہے. بے شک ارادے کا راستہ ہے، عزم کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے، ٹھوس فیصلے کے ساتھ قدم بڑھانا چاہیے. اس راہ مستقیم سے ہٹا دینے والے وسوسے کم نہیں ہیں. یہ انحراف ہمیشہ رہا ہے اور اس وقت ہمیشہ سے زیادہ ہے. فولادی ارادوں کی ضرورت ہے تاکہ آپ ان شیطانی وسوسوں کا مقابلہ کر سکیں. اگر آپ نے استقامت کا مظاہرہ کیا تو چوٹی کو فتح کر لیں گے اور دین خدا کی حکمرانی، حق کی حکمرانی، عدل کی حکمرانی کی چوٹی اور خلقت انسانی کی غرض و غایت یعنی انسان کے تکامل اور کمال انسانی کی چوٹی پر پہنچ جائیں گے. وہ عمل جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور کے بعد سے لے کر اب تک انجام نہیں پا سکا ہے، یہ آپ کا کام ہے. آپ نوجوان آج امید جگا سکتے ہیں، امید کا سرچشمہ بن سکتے ہیں. یہ آپ کر سکتے ہیں کی بحث نہیں ہے، آپ امید کا سرچشمہ ہیں. آج آپ میں سے ہر ایک اپنے ارد گرد کی فضا اور اپنے گرد و پیش کے ماحول کے لیے راستے کا روشن چراغ ثابت ہو سکتا ہے. کوشش کیجئے کہ اس خصوصیت کو قائم رکھیں. اس راہ میں کوشش کیجئے، ثابت قدمی کا مظاہرہ کیجئے. فاستقم
کما امرت و من تاب معک. استقامت بہت اہم ہے، ڈٹے رہنا بہت اہم ہے، اور یہ کام آپ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. حسین بن علی علیہ السلام سے توسل کی اور ان کی جانب مکمل توجہ کی برکت سے آپ کامیابی حاصل کریں گے انشاءاللہ. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے، آپ کو توفیق عطا کرے اور آپ اس راہ میں ثابت قدم رہیں، ہمیشہ حسینی زندگی بسر کریں اور حسینی بنے رہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.